ग़ज़वा बदर के अंदर जो सहाबा शहीद हुए थे। ग़ज़वा बदर इस्लाम का बहुत बड़ा मारिका था, बहुत बड़ी जंग थी। वो रमज़ान मुबारक के 17 तारीख को ये जंग लड़ी गई। सहाबा रोज़ा रख कर और इस जंग को कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला यौमुल फुरक़ान कहा है। जंग बदर का तज़किरा सूरह आले इमरान और सूरह अनफ़ाल कुरान करीम की 2 आयतों में 4थे पारे में और 10वें पारे में आया। इस वक्त मुसलमान 313 थे और बहुत कमज़ोर हालत में थे। मुसलमानों के पास हथियार नहीं था, मुसलमानों के पास ताकत नहीं थी। ऐसे वक्त में कुफ़ार मुसलमानों के मुकाबले में लड़ने के लिए आए। 1000 काफिर थे। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप कुफ़ार से एला कलिमतुल्लाह के लिए, यानी अल्लाह के कलिमे को बुलंद करने के लिए, दीन फैलाने के लिए आप कुफ़ार से लड़ाई करें। तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को लेकर मैदान बदर में आ गए। मैदान बदर में आने के बाद देखा कि बहुत ज़्यादा है। मुसलमान को हमारे पास ताकत नहीं है, तलवार नहीं है, लश्कर नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में सजदे की दुआ करने लगे। अल्लाह, अगर मुसलमानों की इस जमात को अगर तू हलाक कर देगा, बर्बाद करेगा, तो रुए ज़मीन पर सजदा करने वाला परसों के बाद से कोई नहीं होगा। यानी इस जंग के बाद तेरी रुए ज़मीन पर सजदा करने वाला, तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। अल्लाह मुसलमानों के हाल पर रहम फरमा। तो कुरान करीम कहता है, इज़ नक़ूलु लिल-मुअमिनीना अलन यकफ़ियकुम अन युमिद्दकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफ। 3000 फरिश्ते अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद के लिए भेजा। 3000 फरिश्तों के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों की मदद फरमाई और मुसलमानों ने इस जंग को फ़तह किया। कई काफिरों को ग़ुलाम बनाया और कई काफिरों को कत्ल कर दिया और कई माल गनीमत, बहुत सारा माल गनीमत मुसलमानों के हाथों में आया। जो शुहदा इस जंग के अंदर शहीद हुए थे उनके नाम वहाँ पर लिखे हुए हैं। हदीस की किताबों के अंदर, मिशकात के अंदर भी बदर के जो शहीद सहाबा हैं उनके बारे में उनके नाम आए हैं और उनका नाम लेकर दुआ करने से दुआ कबूल होती है। इतनी बड़ी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला ने बदर के शुहदा की बयान फरमाई है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है। इसलिए यहाँ दुआ करने लगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तजअलना मिनल ख़ासिरीन व ला तजअलना मिनल लज़ीना ज़ल्ला सअयुहुम फ़िल हयातिद दुनिया व हुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुन्आ। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। आमीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, जान कर नाजान कर किए हुए सारे गुनाहों को माफ़ फरमा। जो गुनाह याद हैं उन्हें भी माफ़ फरमा, जो गुनाह करके हम भूल गए हैं अल्लाह उन्हें भी माफ़ फरमा। अल्लाह इन शुहदा की बरकत से अल्लाह हमारी ज़िंदगियों के अंदर अल्लाह खैर बरकत अता फरमा। अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पर जिस तरह ये मर मिटते थे अल्लाह हमें भी ऐसी तौफीक अता फरमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को, आपकी सीरत और सुन्नत को अपनाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे इस उम्रे के सफ़र को अल्लाह बेइंतहा कबूल फरमा। अल्लाह इस उम्रे के सफ़र से, अल्लाह इस इबादत से अल्लाह हमारी ज़िंदगियों के अंदर तब्दीली पैदा फरमा। अल्लाह हमें एक दूसरे के बारे में अल्लाह नरमी का बर्ताव करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह नरमी का मामला करने की तौफीक अता फरमा। जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दूसरों के साथ हमदर्दी और नरमी का मामला करने की नबी ने हमें अल्लाह सबक सिखाया है, दर्स दिया है। अल्लाह उस तरह हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस सफ़र की बरकतें पूरी ज़िंदगी में अल्लाह खैर व बरकत के अल्लाह हमारे लिए अल्लाह फ़ैसले फरमा। अल्लाह इस उम्रे की बरकत से अल्लाह हमारी ज़िंदगियों के अंदर तब्दीली पैदा फरमा। अल्लाह जितने भाई अल्लाह तेरे घर का दीदार किए हैं और तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े का दीदार करने वाले हैं अल्लाह इन सब की ज़िंदगियों को कबूल फरमा। अल्लाह कारोबार में, कमाई में खैर व बरकत अता फरमा। अल्लाह
ہمارے دلوں کے اندر کیا کیا تمنائیں ہیں اللہ تو جانتا ہے، اللہ ساری تمنائیں پوری فرما۔ اللہ تیرا مبارک شہر ہے، تیرا مقدس شہر ہے، اللہ یہاں خالی جھولیاں اللہ واپس نہیں جاتی، اللہ سب کی جھولیاں بھر دے، اللہ سب کے ارادے سب کے مرادیں کامیاب فرما، اللہ سب کی نیتوں کو قبول فرما، اللہ اخلاص و للہیت کی دولت سے ہمیں مالا مال فرما۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ہماری دعائیں منظور و قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ غزوہ بدر کا میدان ہے جسے میدان بدر کہا جاتا ہے، قرآن کریم میں اس کا نام بھی آیا ہے۔ یہاں پر ایک ہوا تھا اس زمانے کے اندر، اور قریب میں بھی یہاں پر کوئی بستی اور کوئی شہر آباد نہیں تھا، یہاں مستقل ایک شہر بن چکا ہے اور مسجد بھی آباد ہو چکی ہے۔ تو اب دیکھیے یہاں پر کتنا سنگلاخ اور پتھریلا علاقہ ہے۔ اس زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ روزے کی حالت میں امت مسلمہ کی خاطر اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کی خاطر آپ نے جہاد کیا، آپ نے لڑائی کی، کتنی محنتیں اور کتنی مشقتیں برداشت کی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان کو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے جس کے وہ اہل ہیں اللہ وہ بدلہ نصیب فرمائے۔ جزا اللہ عنا محمد اللہ و اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کا نام مقبرہ عدل ہے، یعنی انصاف والا قبرستان۔ یہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ سیدھے ہاتھ کی طرف جو قبرستان ہے یہ مقبرہ عدل ہے، انصاف والا قبرستان ہے۔ اس قبرستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک شاگرد تھے جو یہاں پر عدالتیں لگایا کرتے تھے، انہی عدالتوں کو ختم کر کے یہاں پر یہ قبرستان بنایا گیا جس کا نام مقبرہ عدل ہے، یعنی انصاف والا قبرستان۔ آگے ایک مسجد آ رہی ہے جس کا نام مسجد الاجابہ ہے۔ اس مسجد کے بارے میں مختلف روایات ہیں۔ اس کے ہاں کہنے کہ یہاں پر اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آئے تھے تو یہاں پر تشریف فرما تھے۔ کچھ یہاں یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کر واپس آئے گے تو یہیں پر بیٹھ کر دعا مانگی تھی رزق کے لیے، اسی مسجد الاجابہ کی جگہ پر۔ اور کچھ کہ ہاں یہ بھی ہے کہ جب اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی کہ باری تعالیٰ اس مکہ شہر میں دو بہادر نوجوان رہتے ہیں، ایک کا نام عمر بن حشام ہے اور دوسرے کا نام عمر بن خطاب ہے، مالک ان دونوں میں سے ایک مجھے عطا کر دے دین اسلام کی سربلندی کے لیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عمر بن خطاب عطا کیے۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے دین اسلام قبول کیا تو اس وقت صحابہ کرام اجمعین کی جو پہلے تعداد تھی وہ 39 لوگ تھے، 30 پہ 9 لوگ تھے جنہوں نے دین اسلام قبول کیا تھا۔ آپ کے ساتھ جب حضرت عمر فاروق نے دین اسلام قبول کیا تو آپ کے ساتھ صحابہ کرام اجمعین کی جو تعداد تھی وہ 40 ہو۔ ابھی آپ کے یہ رائٹ سائڈ پہ سیدھے ہاتھ کی طرف یہ مسجد آ رہی ہے، مسجد الاجابہ۔ اس مسجد کا ذکر روایات میں بھی ملتا ہے اور نقشوں میں بھی ملتا ہے جہاں آپ سلام جا کر تشریف فرماتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ سامنے یہ مسجد آ رہی ہے، یہ مسجد الاجابہ ہے، یہ سامنے والی مسجد۔ تو جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے دین اسلام قبول کیا اس وقت ظہر کی نماز کا ٹائم تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام اجمعین کو ہاتھ کا اشارہ کیا تو اٹھ کر جانے لگے وضو کے لیے۔ جیسے وہ جانے لگے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ پیارے حبیب کیا یہ لوگ مجھ سے ناراض ہیں جو یہاں سے اٹھ کر جا رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں عمر، یہ ناراض نہیں، یہ وضو کے لیے جا رہے ہیں، ہم نے نماز ظہر ادا کرنی۔ تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ ہم نماز ظہر کہاں پر ادا کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر ہم نماز ظہر یہیں پر چھپ کر ادا کریں گے۔ تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آج عمر کا اسلام قبول کرنے کا کیا فائدہ کہ آج بھی مسلمان چھپ کر عبادت کریں؟ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ تمام صحابہ کرام اجمعین کو اپنے ساتھ لیں اور میرے ساتھ آگے چلیں، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں اور آج ہم بیت اللہ کے گھر میں جا کر نماز ظہر ادا کریں گے۔ آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی تلوار نکالی اور یہ اعلان کرتے ہوئے چلے کہ آج جو کوئی بھی مسلمانوں کا راستہ بیت اللہ کے گھر سے روکے گا وہ پہلے عمر سے جنگ کرے گا۔ جو بھی بہادر اگر آنا چاہتا ہے
مسلمانوں کا راستہ روکنے کے لیے، تو وہ آئے، آج وہ اپنے بچوں کو یتیم کروائے گا، اپنی بیوی کو بیوہ کروائے گا اور اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے جدا ہوگا۔ ہے کوئی بہادر تو وہ آئے، آج عمر کا راستہ روک کر دکھائے۔ تو آپ یہ اعلان کرتے ہوئے انہی مکہ کی گلیوں میں سے ہوتے ہوئے آپ اللہ کے گھر میں جائیں کہ وہاں جا کر نماز ظہر ادا کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، کہ پہلی مرتبہ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ میں جا کر نماز ظہر ادا کی، اور آگے جنت المالا